اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، آج کل کھانسی کا موسم ہے۔ بچوں اور بڑوں میں کھانسی شدت اختیار کر لیتی ہے۔ بڑوں میں اکثر بلغمی کھانسی ہوتی ہے اور بچوں میں خشک اور چھاتی کے اندر خرخراہٹ اور گلے کے اندر آواز ہوتی ہے۔ تو آج میں آپ کو اس کا علاج مختصر سا بتا رہا ہوں۔ اگر آپ یہ چیزیں استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ نے ملٹھی لینی ہے 2 تولے اور سیاہ مرچ لینی ہے ½ تولہ۔ ان دونوں چیزوں کو ہلکا ہلکا کوٹ کر توے کے اوپر بریاں کر لینا ہے اور اس کے برابر وزن کوزہ مصری ملا لینی ہے۔ ان سب چیزوں کو کوٹ چھان کر چنے کے برابر گولی بنا لیں یا سفوف کا چوتھا حصہ چمچ کا صبح و شام بڑوں کو تازے پانی کے ساتھ استعمال کرائیں، اور چھوٹے بچوں کے لیے تھوڑا سا سفوف شہد کے اندر ملا کر بچے کو چٹائیں۔ انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کو کھانسی سے افاقہ ہوگا۔